अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम मुनीर मेमन के साथ। पाकिस्तान में मानसून के सीजन का आगाज बस होने ही चला है और लोगों की काफी ज्यादा उम्मीदें जुड़ चुकी हैं कि इस बार का मानसून सीजन, इस बार का बारिशों का सीजन पाकिस्तान के लिए काफी ज्यादा पॉजिटिव खबरें लेके आए। पाकिस्तान को अगर पूरी तरीके से जायजा लिया जाए तो नॉर्दर्न एरियाज में बारिशों के हवाले से जो मामलात रहे वो गुज़श्ता कुछ सालों में तब्दीली आई। पंजाब के इलाके की बात करें तो वहां पे एग्रीकल्चर का एक भरपूर सीजन होता है और वहां पे बारिशों की मिकदार का सही तौर पे होना, मुतवाज़िन होना बड़ा इंपॉर्टेंट है। और इसके अलावा अगर बलूचिस्तान और सिंध की बात करें तो ये दोनों सूबे बड़े अहम हो जाते हैं, खास तौर पे इस मानसून सीजन के हवाले से। दोनों सूबे आम तौर पे पूरे साल बारिश के ना होने की वजह से खुशहाली में चले जाते हैं और ये वो टाइम पीरियड होता है जब कराची समेत पाकिस्तान के दीगर शहरों में, बिलखुसूस सिंध और बलूचिस्तान के शहरों में बारिश की एक भरपूर ट्रेंड्स हमने देखने में आते हैं। इसी सिलसिले में आज बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं, फेमस हैं सोशल मीडिया के हवाले से, काफी ज्यादा नाम रखते हैं और वेदर के हवाले से इनकी जो राय है बड़ी मानी जाती है। जवाद मेमन साहब मौजूद हैं और अपना तारुफ ये खुद ज्यादा बेहतर तौर पे करा सकते हैं, तो इन्हीं से बात करते हैं। जवाद साहब कैसे हैं आप? जी अल्लाह का शुक्र, आप कैसे? जवाद साहब जरा पहले बता दें कौन सा पेज है जो आप सोशल मीडिया पे चला रहे हैं और कब से इसका आगाज हुआ? मुनीर भाई, ये वेदर अपडेट्स पीके के नाम से हमारा पेज है और कराची डॉपलर के नाम से हमारा ग्रुप है। इसके अलावा यूट्यूब पे जो है हमारा पाकिस्तान डॉपलर के नाम से एक चैनल भी है जिस पे हम वक्तन फ़वक्तन जो है वो वेदर फोरकास्टिंग के हवाले से वीडियोस और एजुकेशनल वीडियोस वेदर के हवाले से वो पोस्ट करते हैं। कब से शुरू किया, ये तो तकरीबन मुझे 2006-2008 से मैंने ये फोरकास्टिंग जो है वो शुरू की थी। फिर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे जो है तकरीबन हम 2012-2013 से जो है हमने लॉन्च किया था और बहुत छोटे स्केल पे लॉन्च किया था और अब माशाल्लाह 7-8 साल हो गए हैं तकरीबन। कभी भी ये जहन में नहीं था कि इतने ज़्यादा जो है वो फॉलोवर्स होंगे, इस तरीके से होगा, तो हमेशा जो है लोगों की दुआएं और मोटिवेशन नहीं मिलती है। जवाब दी, जब आप जो प्रोडिक्शंस करते हो, डेफिनेटली जब शुरू में आपने इब्तिदा की होगी, डिफरेंट सोर्सेज से आप डेटा कलेक्ट करते होगे। अब ये डेटा कलेक्शन का मामला किस तरीके से होता है और अब एक्यूरेसी का जो लेवल है वो किस हद तक अटेन कर चुके हो आप? देखिए, डेटा कलेक्शन के हवाले से तो अब बेसिक्स जो हैं अभी भी हमारे कुछ इसी तरीके से होते हैं कि जो वेदर पैटर्न्स होते हैं, वेदर मॉडल्स होते हैं, उसी के ज़रिए जो है हम अपनी पूरी एक फोरकास्ट बना रहे होते हैं। लेकिन अब इधर जो है यहाँ कराची में सबसे पहले जो है हमने एक 2015 में अपना एक पर्सनल वेदर स्टेशन लगाया अपनी मदद आपके तहत। उसमें ये है कि बहुत सारे अलग अलग किस्म के सेंसर्स होते हैं जो रियल टाइम डेटा हमारा ना सिर्फ रिकॉर्ड कर रहे होते हैं बल्कि इसको ऑनलाइन भी फीड कर रहे होते हैं। तो पूरी दुनिया में अगर कोई भी चाहे तो उस हमारे वेदर स्टेशन को जो है वो एक्सेस करके उसका ऑनलाइन डेटा, मतलब ये वेदर स्टेशन कोई भी शख्स उसको इजीली एक्सेस कर सकता है? बिल्कुल, ये वेबसाइट के ऊपर इसकी एक हमारी आईडी होती है जो हम अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे जो है वक्तन फ़वक्तन लोगों को रिमाइंड भी कराते रहते हैं, इसके लिंक्स भी देते रहते हैं और आप जब चाहें उस स्टेशन को जो है एक्सेस करके उस एरिया का रियल टाइम वेदर जो है वो आप ले सकते हैं। अच्छा, कराची के वेदर को आप बखूबी ज़्यादा थोड़ा सा कीनली वॉच करते हैं, ओवरऑल पाकिस्तान के वेदर के हवाले से भी आपकी काफ़ी ज़्यादा अपडेट्स आती हैं। अब ज़रा वेदर की बात करें तो बारिशों से पहले ज़रा मुझे बताएं ना, ये हीट वेव का मामला जो चल पड़ा है बिलखुसूस कराची में, जो पाकिस्तान की साहिली समंदरी पट्टी है, इस पे हवा का रुक जाना ये नॉर्मल नहीं था। ये आज से कुछ अरसे पहले 3-4 साल में हमने देखा कि नए ट्रेंड्स हैं। इससे पहले हीट वेव, सन का इस तरह से आग उगलना ये आम नहीं था। ये क्या वजूहत हुई हैं कुछ अरसे में कि ये जो ट्रेंड्स तब्दील हो गए? देखिए मुनीर भाई, सबसे बड़ा जो उसका बेसिक और सबसे ज़्यादा जो उसका ऑल ओवर द वर्ल्ड अगर मैं बात करूं तो क्लाइमेट चेंज सबसे बड़ा हाथ जो है क्लाइमेट चेंज के अंदर है। अब जैसे कि आपने फरमाया कि पिछले कुछ सालों पहले जो है वो हमें नहीं पता होता था कि हीट वेव क्या चीज़ है। बीइंग अ वेदर फोरकास्टर हमें इस चीज़ का आइडिया होता था कि हीट वेव कोई होती है, हीट वेव मतलब फ़लाँ जगहों को फ़लाँ जगह से इफ़ेक्ट करती है। लेकिन शायद ही कराची वालों को या पाकिस्तान वालों को जो है वो 2015 से पहले बहुत सारे लोगों को ये इस चीज़ की नॉलेज नहीं थी। 2015 में हमने देखा कि कराची समेत जो हमारी सिंध की साहिली पट्टी थी, बलूचिस्तान की जो साहिली पट्टी थी, इंतहाई ख़तरनाक हीट वेव आई, बहुत सारे उसमें नुकसानात भी हुए, हलाकतें भी हुई। एक पास था और एक बड़ा बुरा पास्ट हमारा गुजरा। उसके बाद से जो है हीट वेव अवेयरनेस जो है हमारे लोगों में आना शुरू हुई, लोगों को समझ आना शुरू हुई कि क्लाइमेट चेंज जो है वो कितने बड़े स्केल पर और कितनी तेज़ी से हमारे रीजन को जो है वो इफ़ेक्ट कर रहा है। पाकिस्तान की अगर मैं बात करूं तो पाकिस्तान जो है वो दुनिया के कई उन लिमिटेड मुल्कों में से इस वक्त है काफ़ी हायर लेवल के ऊपर जहाँ पे बहुत तेज़ी से जो है वो क्लाइमेट चेंज इन इलाकों को इफ़ेक्ट करता आ रहा है। ठीक है।
2015 سے پھر یہ سلسلہ آپ کو پتہ ہے کہ اب یہ ہر سال جو ہے اس میں کچھ نہ کچھ جو ہے ویریشن آتی ہے. کبھی یہ بہت زیادہ ایکسٹریم ہو جاتا ہے, کبھی اس کی فریکوینسی بڑھ جاتی ہے, کبھی کسی سیزن میں جو ہے وہ 4-5 ہیٹ ویوز آ جاتی ہیں, یا اگر کسی سیزن میں لمیٹڈ بھی آ رہی ہیں تو ان کی انٹینسٹی جو ہے بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے. ابھی ہیٹ ویو کی ہم بات کر رہے ہیں تو ابھی کراچی والوں نے پچھلے کچھ 3-4 دن پہلے ہی جو ہے بہت جو ہے وہ ایک سیویئر ہیٹ ویو کا سامنا کیا ہے, جہاں پہ 43.4 آفیشلی اور ان آفیشلی کچھ علاقوں میں یہ 45-46 ڈگری تک بھی جو ہے وہ رائز کر گیا تھا. مطلب میدانی علاقوں میں اس کے ٹیمپریچر تھوڑے سے زیادہ ہوتے ہیں. اچھا, یہ جو جواد, یہ جو ہیٹ ویو کا جو سلسلہ ہے, ہم دیکھتے ہیں جیسے یہ ہیٹ ویوز آتی ہیں پاکستان میں معاشی حوالے سے تو بڑے اس کے نقصانات ہوتے ہیں. ایگریکلچر سیکٹرز پہ کافی زیادہ سفر کرتا ہے کیونکہ کافی زیادہ ایریا میں خشکی آ جاتی ہے, پانی کی شارٹیجز کی شکایت فوراً سے ملنی شروع ہو جاتی ہیں. تو اب اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے کون سے طریقے ہیں, کون سی ایسی پریکٹسز ہیں کہ اگر اس کو کاؤنٹر کیا جائے تو ہم ان فیوچر اس ہیٹ ویو سے تھوڑا بچ سکیں؟ دیکھیں منیر بھائی, اس کو کاؤنٹر کرنے کے ویسے تو کافی ساری چیزیں ہیں, لیکن جو ایک سب سے بڑا, سب سے آسان اور سب سے تیزی سے افیکٹ کرنے والا جو طریقہ ہے پلانٹیشن. کس طرح, کس چیز؟ کیونکہ پلانٹیشن میں بھی ہم نے دیکھا کہ کچھ ایسے ٹریز تھے جن کے لگانے سے مزید ہیٹ ویو میں اضافہ ہو رہا تھا, تو کون سے لوگ تھوڑے سے کنفیوز ہو جاتے ہیں کہ ٹائمز کس طرح کی پلانٹیشن ہم کریں. دیکھیں بیسیکلی نیم کے جو ٹریز ہیں اس طریقے کے ہیں, نیم یا نیم کی فیملی سے جو بلانگ کرتے ہیں, جو ہم مطلب بچپن سے دیکھتے آ رہے ہیں, پارکس وغیرہ میں دیکھتے آ رہے ہیں. تھوڑا سا پلانٹیشن کے حوالے سے میں تھوڑا سا ڈیٹیل میں یہ بات کرنا چاہوں گا کہ پلانٹیشن کرنے کا بھی ایک اسپیسیفک ٹائم ہوتا ہے. جس طرح فار ایگزامپل ابھی ہمارے یہاں ایک سیویئر ہیٹ ویو چل رہی ہے اور آپ بولیں تنگ آ کے کہ بس اب میری ہمت ہو گئی ہے اس ہیٹ ویو کی وجہ سے کہ اب میں آج سے جو ہے وہ پلانٹیشن شروع کر دوں, تو یہ بھی چیز ٹھیک نہیں ہے. پلانٹیشن کے لیے کسی بھی بیج کو پھوٹنے کے لیے, اس کو درخت یا پودا بننے کے لیے ایک اسپیسیفک ٹائم پیریڈ ہوتا ہے, اس کا ایک اسپیسیفک ٹیمپریچر ہوتا ہے کہ دن اور رات کا جو ہمارا گیپ ہے وہ بہت زیادہ نہ ہو. یعنی کہ دن اگر بہت لمبا ہے, ہیٹ اگر بہت زیادہ ہے تو وہ پودا جل جائے گا, وہ بیج جل جائے گا. یا ہماری رات بہت زیادہ لمبی ہے, سردیوں کے موسم میں ٹھنڈ ہے, تو بیج کو, کسی بھی بیج کو جو ہے وہ پاپ آؤٹ کرنے کے لیے ایک اسپیسیفک ٹیمپریچر اور ایک ٹائم پیریڈ کی ضرورت سیزن میں ڈو یو ریکمینڈ کہ بالکل پاکستان کی ساحلی پٹی کی بات کریں, کیونکہ پنجاب کی زمین ویسے ہی زرخیز ہے, ناردرن ایریاز کی زمین زرخیز ہے, بارشوں کا تناسب وہاں پہ بہتر ہے. اگر ساحلی پٹی کی بات کریں تو اس میں کس سیزن میں پلانٹیشن کرنی چاہیے؟ دیکھیں بیسیکلی جو بہت آئیڈیل جو ہمارے ہاں جو سمجھا جاتا ہے اسپیسیفکلی ہمارے ریجن کے حساب سے, جب ٹیمپریچرز آپ کے 26, 27, 28 میکسیمم 26 سے 30 ڈگری کی رینج میں رہے نا, تو وہ آپ کے لیے جو ہے ان پلانٹیشن کے لیے جو ہے آپ کا بہت جو ہے آئیڈیل سیزن رہتا ہے. بہت زیادہ سیویئر گرم موسم میں بھی آپ نہیں کر سکتے. جس طرح آپ کو پتہ ہے کہ اگر جون جولائی میں یا مئی میں اگر آپ پلانٹیشن کرنے جائیں گے تو عموماً یہی ہوتا ہے کہ وہ جو بیج ہیں یا وہ جو پودے ہم لگا رہے ہیں ان کی گرمی اتنی زیادہ ہوتی ہے کہ وہ جل جاتے ہیں, خراب ہو جاتے ہیں. سملرلی اگر آپ سردیوں کے موسم میں چلے جاتے ہیں, نومبر, دسمبر, جنوری میں چلے جاتے ہیں, تو آپ کو پتہ ہے کہ ٹھنڈ بہت زیادہ ہوتی ہے, خشک موسم بہت زیادہ ہوتا ہے, تو وہ خزاں کا جو موسم ہے, میں پتہ ہے جنوری, فروری, مارچ کا جو ٹائم پیریڈ پروبلی ذرا سوٹیبل ہے کیونکہ باہر کا موسم ہوتا ہے. لیکن اگر پری مانسون, جس طرح سے ابھی جو پری مانسون آنا ہے, اس میں لوگ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ بارش ہوں گی, جو پودے لگائیں گے وہ تھوڑا زیادہ اچھی طرح سے وہ تر و تازہ ہو سکیں گے, تو کیا یہ ٹائم پیریڈ نہیں زیادہ موافق رہے گا؟ دیکھیں یہ اس سینس میں یہ کہ دیکھیں پری مانسون سے یا مانسون سیزن سے پہلے آپ کو پتہ ہے کہ شدید گرمی پڑتی ہے ہمارے, ٹھیک ہے نا. جس طرح ابھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ اب پری مانسون جو ہے کافی قریب ہے, مانسون سیزن بھی اب زیادہ دور نہیں ہے, 1-1.5 مہینے کی اس میں جو ہے وہ آفیشلی جو ہے اس کا ایکسپیکٹڈ ہے. تو یہ جو سیزنز ہوتے ہیں اس میں ایٹ لیسٹ اگر آپ بیج بوتے ہیں تو وہ پھر آبویسلی وہ اس کے خراب ہونے کے چانسز ہوتے ہیں. تیار جو پودے ہوتے ہیں, چھوٹے پودے, اگر وہ لگائے جائیں تو زیادہ بہتر, وہ لگائے جائیں وہ زیادہ بہتر ہے. اور اس کی آپ تھوڑا سا ایکسٹرا کیئر کریں. یہ نہیں ہے کہ لگا دی اور عام پودے کی طرح دن میں 2 دفعہ یا 1 دفعہ یا 3 دفعہ جو ہے اسے ہم پانی دے رہے ہیں. تھوڑا یہ جو آپ پودا جو بچہ ہے, جس طرح ہم اپنے بچے کی کیئر کرتے ہیں, اس پودے کو بھی یہی بچے اسی طریقے سے اپنی کیئر کریں, کیونکہ ایک دن اسی پودے نے بڑے ہو کے آپ کو اور آپ کی آگے آنے نسلوں کو جو ہے وہ بہت زیادہ فائدہ پہنچانا ہے. بالکل. انفیکٹ بہت ویلڈ پوائنٹ ہے کہ اگر ہیٹ ویو سے بچنا ہے تو یہ ہم سب کی کلیکٹیو ذمہ داری ہے کہ ہم سب ایٹ لیسٹ اپنے حصے کا اگر ایک درخت لگا لیں. تو پاکستان میں اس وقت ایک محتاط اندازے کے حوالے سے بات کریں تو 20 سے 22 کروڑ کی آبادی موجود ہے. اگر یہ 20 سے 22 کروڑ آبادی کا آدھا حصہ بھی اپنے حصے کا ایک درخت لگا لیتی ہے تو پاکستان میں جو ایک بہت بڑی تعداد میں ہم پلانٹیشن کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے. بالخصوص کراچی جو کہ ایک بہت زیادہ ہائیلی پاپولیٹڈ علاقہ ہے, اس میں اگر یہ درخت لگائے جائیں تو یقینی طور پہ آنے والے دنوں میں ہیٹ ویو سے بچا جا سکتا ہے. ہیٹ ویو کا حوالے سے تو ہم نے بات ضرور کی, لیکن
بریک پہ جاتے ہیں, بریک کے بعد ذرا ڈسکس کریں گے کہ اس سال جو مانسون کے حوالے سے جو ایکسپیکٹیشنز ہیں وہ کیا ہیں. بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آتے ہیں.